جناب قاری محمد برخوردار صاحب کی محمد حسین نور محمد محمد عباس ولد شرافت علی محمد اشفاق ولد محمد مشتاق اللہ دیتا ولد خوشی محمد مرید علی ولد محمد لطیف جو خاتون جن کا کرہ نکلا ہے ہماری اس بہن کا نام ہے جمیلہ کوثر ان کے والد کا نام ہے عبد الحمید